बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका अपना मेज़बान आकाश अली मुगल। नाज़रीन किराम, आज की इस स्पेशल एपिसोड में पाकिस्तान भारत जंग के हक़ाइक़ आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले हम पाकिस्तानी अफवाज को खराजे तहसीन पेश करते हैं कि जिसने भारत को शिकस्त से दोचार किया। अपनी पाकिस्तानी अफवाज को खराजे तहसीन पेश करते हैं जिसने नरेंद्र मोदी का गुरूर और तकब्बुर खाक में मिला दिया। नाज़रीन इकराम, मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सकता है कि पाकिस्तानी अवाम अपनी पाकिस्तानी अफवाज को किस अंदाज में खराजे तहसीन पेश कर रही है। तो नाज़रीन इकराम, ऑपरेशन बुनियान मरसूस की बात की जाए तो पाकिस्तान ने किन किन मुआज़ों पर क्या क्या कामयाबियां हासिल की, तो इस एपिसोड के अंदर हम आपको ये बताएंगे। तो नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान ने भारत की 4 दिन से जारी जरहियत के बाद 9 और 10 मई की शब भरपूर रद्द अमल देते हुए ऑपरेशन बुनियान मरसूस लॉन्च किया और दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए। पाकिस्तान की बड़ी और फिजाई फौज ने भारत को चारों खाने चट किया। तो इसी हवाले से यहाँ पर जो लोग मौजूद है वो अपनी पाकिस्तानी अफवाज को खराजे तहसीन पेश कर रहे हैं। तो नाज़रीन किराम, अगर इस जंग की बात करें, पाकिस्तान और भारत की जंग की बात करें, तो ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान टेक्नोलॉजी की भी जंग थी। तो नाज़रीन किराम, देखें कि जंग में जो आम चीज होती है वो जज्बा और जुनून होता है। तो पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी अफवाज के नौजवानों के अंदर जज्बा जुनून हमें देखने को मिला, जज्बा जुनून नजर आया। तो नाज़रीन किराम, अगर मैं पाकिस्तानी अवाम की बात करूं तो दुनिया ने ये तस्लीम किया, बैन अक़वामी ममालिक ने ये तस्लीम किया कि पाकिस्तानी अवाम किस तरह अपनी पाकिस्तानी अफवाज के नौजवानों का हौसला बढ़ाते रहे। तो नाज़रीन किराम, दुनिया ने ये देखा कि ये एक ऐसी कौम है कि जो सच्चाई और हक़ाइक़ के साथ खड़ी होती है। दुनिया ने ये तस्लीम किया कि देखे कि दुनिया में कहीं भी किसी भी जगह पर जब भी कहीं ड्रोन गिरता है, जब भी कहीं मिसाइल गिराया जाता है तो वहां के जो लोग हैं वो सहम जाते हैं, डर जाते हैं, उनके अंदर खौफ पैदा हो जाते हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम के अंदर जज्बे जुनून नजर हमें आया है। वो कैसे कि अगर रात के 3 बजे सुबह के 3 बजे अगर कहीं पर भी किसी भी शहर के अंदर पाकिस्तान के अंदर ड्रोन गिरा है तो पाकिस्तानी अवाम इकट्ठी हो जाती थी। और आलमी जो मीडिया है वो इस तरह की जो फुटेजेस है वो आलमी दुनिया को दिखा रहा था कि देखे कि ये जो ड्रोन है, ये जो मिसाइल है, उससे ये डरने वाली अवाम नहीं है। अब जब पाकिस्तानी अवाम से पूछा गया कि आपके अंदर कौन सा जज्बा और जुनून मौजूद है, तो पाकिस्तानी अवाम के नौजवानों ने, पाकिस्तानी बच्चों ने, पाकिस्तानी बूढ़ों ने बताया कि हमारे अंदर शहादत का जज्बा मौजूद है। और इसी शहादत के जज्बे को मानते हुए, तस्लीम करते हुए, मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सकता है कि किस तरह जो लोग हैं वो अपनी पाकिस्तान आर्मी से जो है वो इज़हार यकजहती कर रहे हैं और बैनर पर, फ्लेक्सेस पर जो है वो शहादत के नारे जो है वो अवेजा है लिखे हुए। और आप ये पाकिस्तानी सिक्योरिटी को भी देख सकते हैं, ये जो इस्लामाबाद की जो पुलिस है ये भी जो है वो अपनी जो पाकिस्तानी अफवाज है उनसे हमदर्दी का इजहार कर रही है और पाकिस्तानी अफवाज को जो है वो खराजे तहसीन पेश कर रही है। तो नाज़रीन किराम, पाकिस्तान फिजाइया की बात की जाए तो पाकिस्तानी फिजाइया ने तसादम के दौरान भारत के 5 जदीद जंगी तैयारे जमीन बोस किए, जिनमें रफाल Su-30 और MiG-29 शामिल है। तो नाज़रीन किराम, जैसा कि मेरे कैमरा मैन ने आपको दिखाया कि ये जो लोग हैं ये मुख्तलिफ जामियात के बच्चे मौजूद हैं जो अपनी पाकिस्तान अफवाज को खराजे तहसीन पेश कर रहे हैं। तो नाज़रीन किराम, हम बात कर रहे थे पाकिस्तान फिजाइया की कि देखें कि अब दुनिया ने जब कहा कि आप शवाहिद पेश करें कि किस तरह आपने जदीद फ्रांसीसी तैयारे को मार गिराया,
اور وہ جدید فرانسیسی طیارہ کون سا تھا, اس کا نام کیا تھا؟ وہ رافیل کے نام سے جانا جاتا ہے. اور یہ وہی رافیل طیارہ ہے کہ جو کہ ایک سابق بھارتی کھلاڑی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ایک تصویر اویزا کی, ایک تصویر لگائی اور کہا, بتایا پاکستانیوں ہو جائیں ہوشیار. اب پاکستانیوں آپ کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ ان جدید طیاروں کو مار گراتے ہیں. اب آپ کی پاکستان فضائیہ کا ہم امتحان لیتے ہیں کہ اگر آپ امتحان میں کامیاب ہو جائیں گے تو دنیا پھر آپ کو تسلیم کرے گی. تو ناظرین کرام, آپ نے دیکھا ہماری پاکستان فضائیہ نے کس طرح جدید فرانسیسی رافیل طیاروں کو مار گرایا. اب اگر اس طیارے کی بات کی جائے تو پاکستانی خاتون نے اس طیارے کو گرایا اور اس کے شواہد بین الاقوامی میڈیا کے سامنے رکھے, اور فرانسیسی اور بین الاقوامی میڈیا نے رپورٹنگ کی اور بتایا کہ واقعی پاکستانی فضائیہ نے فرانسیسی طیارے کو مار گرایا. تو ناظرین کرام, پاکستانی فضائیہ ہمیشہ دنیا میں اس نے ایک اپنی پہچان بنائی اور دنیا تسلیم کرتی ہے. اسی وجہ سے پاکستان کے چین کے ساتھ بڑے مثبت اور دوستانہ تعلقات موجود ہے, جس کی وجہ سے چین نے پاکستانی جو عوام ہے, پاکستانی جو افواج ہے, اسے ٹیکنالوجی مہیا کی, اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں بھی پاکستانی افواج نے اپنے پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو چین کی جو ٹیکنالوجی ہے اس سے عالمی دنیا کے اندر, عالمی منڈی کے اندر بھی پذیرائی ملی ہے. اب دیکھیں کہ امریکہ نے بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ پاکستان فضائیہ کے اندر کوئی جادو موجود ہے. تو ناظرین کرام, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ جادو کیا ہے. وہ جادو یہ ہے کہ بہادری کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر جذبہ, آپ کے اندر جنون, آپ کے اندر شہادت کا ایک جذبہ جو ہے وہ موجود ہونا ضروری ہے, جو کہ مسلمانوں کے اندر جو ہے وہ ایک شہادت کا جذبہ موجود ہوتا ہے. تو ناظرین کرام, جب ہم نے عوام کی بات کی تو عوام سے بھی ہم نے جو ہے وہ عوام کے حوالے سے جو ہے وہ ہمارے کچھ ذرائع نے اس بات کو تصدیق کی ہے. ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ہم نے عوام کے جذبات اور احساسات کا امتحان بھی لیا ہے. اب وہ امتحان کیسے لیا کہ عوام سے پوچھا ہے کہ بتائیں جی کہ اگر آپ کو جو ہے وہ بارڈر پر بھیجا جائے تو آپ کے جذبات اور احساسات کیا ہوں گے. تو پاکستانی عوام نے یہ کہا کہ دیکھیے کہ ایک گھر کے اندر بہن بھائیوں کے درمیان فسادات ہو جاتے ہیں, ناراضگی ہو جاتی ہے, 100 ٹائپس کے مسائل جو ہے وہ ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن جب ملک کی سالمیت, جب ملک کی خود مختاری, جب ملک کی حفاظت کی بات آتی ہے تو ہم سب ایک ہو جاتے ہیں, یکجان ہو جاتے ہیں. تو یہ پاکستانی عوام, پاکستانی افواج, پاکستان کے اندر تمام سیاسی جماعتوں نے یہ کر دکھایا. تو ناظرین کرام, اگر پاکستان اور بھارت کی جنگ کی بات کی جائے تو پاکستان نے دنیا کو یہ باور کرایا ہے کہ ہم اپنی خود مختاری, اپنی سالمیت پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کرتے اور نہ کر سکتے ہیں, بلکہ ہم امن کے چاہنے والے ہیں, ہم امن کو پسند کرنے والے ہیں. تو جب ناظرین کرام, جب امن کی بات آتی ہے تو ہمارا مذہب اسلام بھی ہمیں امن کا درس دیتا ہے, اور اس امن کا مظاہرہ آپ نے دیکھا. اب اس حوالے سے میں 2 جو ہے وہ نکات آپ کے سامنے پیش کروں گا. ایک نقطہ کہ قرآن مجید کے اندر ایک آیت ہے, اس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ اگر کوئی بھی آدمی جب آپ کے پاس خبر لے کر آتا ہے تو آپ کو لازمی طور پر تحقیق کرنی چاہیے. تو اس آیت کے مفہوم کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو پاکستانی میڈیا نے اپنی جو اسلامی جو اقدار ہے اسے مد نظر رکھا, اسے اپنایا اور دنیا کو یہ بتایا کہ ہمارا جو مذہب ہے وہ ہمیں اس چیز کا درس دیتا ہے کہ ہم تحقیق کر کے رپورٹنگ کرتے ہیں.
اور उस रिपोर्टिंग के अंदर भी आलमी दुनिया ने देखा है कि हमने किसी भी किस्म की या किसी भी किस्म का प्रोपेगेंडा नहीं किया, बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया को बाखबर रखा सच्चाई के साथ, हकायक के साथ। और ये जो हमारी आज की स्पेशल एपिसोड है, इसमें हम अपने जो मीडिया के जो नुमाइंदगान है जिन्होंने रिपोर्टिंग की, मीडिया के आउटलेट्स जितने भी आउटलेट्स मौजूद है जिन्होंने मुस्बत रिपोर्टिंग की, जिन्होंने हकायक को जो है वो मंजर आम पर जो है वो लाया, तो हम उन्हें भी खराज तहसीन पेश करते हैं। तो नाज़रीन किराम, इस पाकिस्तान और भारत की जंग में पाकिस्तानी मीडिया के भी बड़ा अहम किरदार रहा, तो जिसने अब देखे कि हमारे यहाँ और भारत की मीडिया के यहाँ नुमाया तौर पर जो फर्क नजर आया है वो यही था कि डिजिटल दौर के अंदर मनफी प्रोपेगेंडा फैलाने में भारतीय मीडिया पेश था। उनके पास कुछ हकायक ही नहीं थे, उनके पास सच्चाई मौजूद नहीं थी, लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने ये कर दिखाया। तो नाज़रीन किराम, आज की ये स्पेशल एपिसोड, इसमें हम पाकिस्तानी अवाम को भी खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और पाकिस्तानी अवाम को क्यों ना खराज तहसीन पेश करे, तो पाकिस्तानी अवाम ने जितने भी सियासी मकासद थे या किसी भी सियासी पार्टी के साथ इनकी वाबस्तगी थी, उससे नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तानी अफवाज के साथ इज़हारे यकजहती का मुजाहरा किया, पाकिस्तानी अफवाज के साथ शाना बशाना खड़ी हुई। तो नाज़रीन किराम, अब हम जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग के जो हकायक है वो आपके सामने जो है वो रखूंगा कि देखें कि पाकिस्तान ने भारत की माइशत को भी कमजोर कर दिया। नाज़रीन किराम, पाकिस्तानी जो जदीद टेक्नोलॉजी है उसमें हमें एक चीज देखने को मिली कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म के टैलेंट की कमी मौजूद नहीं है, क्योंकि ये वो टैलेंट जो है वो टेक्नोलॉजी का टैलेंट था, जिसमें चीन को भी जो है वो कामयाबी नसीब हुई कि पाकिस्तान ने चीन का मान रखा, पाकिस्तान ने चीन की दोस्ती को भी जो है वो मुकद्दम रखा। और अगर इस पाकिस्तान और भारत की जंग की बात करें, अगर इसके मुस्तकबिल के असरात की बात करें, तो पाकिस्तान और चीन की जो दोस्ती है वो नुमाया तौर पर सामने आई है। बैनुल अक़वामी ममालिक, जिसमें सुपर पावर अमेरिका ने भी तस्लीम किया और कहा कि हम पाकिस्तान के साथ जो है वो तजारती ताल्लुकात चाहते हैं, पाकिस्तान को तजारती महाज पर जो है वो सपोर्ट करना चाहते हैं। तो इस हवाले से अगर बात की जाए तो पाकिस्तान, इसका जो क्रेडिट है पाकिस्तानी अफवाज को जाता है। तो नाज़रीन किराम, आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर कि जो मौसम की जो सूरत हाल है ये भी अब सही हो चुकी है और बड़ा सुहाना मौसम जो है वो आपको नजर आ रहा होगा, महसूस हो रहा होगा। तो इसी मौसम के अंदर जो है वो जो अवाम है जो है वो अपने जज्बात और एहसास अपनी पाकिस्तानी अफवाज के साथ जो है वो इज़हारे यकजहती का मुजाहरा कर रही है। तो मेरे कैमरा मैन ने आपको दिखाया। और चूंकि हम पाकिस्तान और भारत की जंग पर बात कर रहे हैं, तो इस जंग के अंदर चीन को सबसे ज्यादा जो है वो बेनिफिट हुआ और अमेरिका को नुकसान हुआ, रूस को नुकसान हुआ और फ्रांस को नुकसान हुआ। अब फ्रांस को कैसे नुकसान हुआ कि फ्रांस के यहाँ जो फ्रांसीसी राफेल जो तैयारे थे, अब वो जब गिर गए हैं, जब पाकिस्तान फिजाइया ने मार गिराए हैं, तो क्या हुआ कि उसकी आलमी मंडी में कीमत भी जो है वो गिर गई है। तो चीन के जो तैयारे हैं जिन्होंने भारतीय जो तैयारे हैं उन्हें मार गिराया है, भारतीय एयर बेसेस को मार गिराया, नुकसान पहुंचाया है। भारतीय जो जितनी भी जो टेक्नोलॉजी थे या जो उनके इदारे थे, जो सालमियत गिरफ्तारी के हवाले से, जो हिफाजती हवाले से जो इदारे अहम समझे जाते थे, जो प्रोटेक्शन के हवाले से इदारे अहम समझे जाते थे, जो मालूमात और इंफॉर्मेशन के हवाले से इदारे अहम समझे जाते थे, उन्हें भी हैक किया, उनके सिस्टम्स को हैक किया। तो नाज़रीन किराम, पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी ने और ये टेक्नोलॉजी कहाँ से आई? चीन ने पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी दी और पाकिस्तानी अफवाज ने, पाकिस्तानी फिजाइया ने इस टेक्नोलॉजी की लाज रखी और जो दुश्मन मुल्क था उसका गुरूर और तकब्बर जो है वो खाक में मिलाया। क्योंकि कुरान मजीद के अंदर एक आयत है, उसका मफहूम कुछ यूं है
دیکھیں کہ انسان کو گندے نطفے سے پیدا کیا گیا، گندے پانی سے پیدا کیا گیا. تو جب انسان کو گندے پانی سے پیدا کیا گیا تو اسے اپنی اوقات دیکھنی چاہیے. تو نریندر مودی جس کے دماغ پر، جس کے ذہن پر جنگ جیسا لفظ جو ہے وہ مسلط تھا، جنگ جیسا لفظ جو ہے وہ اس کے ذہن میں سوار تھا، اور وہ یہ بار بار کہہ رہا تھا کہ اٹیک کرو اٹیک کرو. اور وہی نریندر مودی کہ جب پاکستانی افواج نے چاروں خانے چٹ کیا، جب پاکستانی افواج نے ناکو چنے چبوائے، تو وہی نریندر مودی نے امریکہ سے جو ہے وہ کہا، مدد طلب کی اور کہا کہ ہمیں بچائے، ہماری عزت رکھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ سارا بھارت ہی ہمارے ہاتھ سے نہ چلا جائے. تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ جنگ کسی بھی ملک کے لیے خطرناک ہوتی ہے، اور اسی جنگ کے اندر کسی بھی معیشت ہوتی ہے وہ بھی ہمارے سامنے آتی ہے. اب دیکھیں کہ بھارت کے حوالے سے جو ہے وہ بتایا جاتا تھا، کہا جاتا تھا، مختلف رپورٹس کے اندر جو ہے وہ انکشافات کیے جاتے تھے کہ بھارتی جو معیشت ہے وہ ترقی کر رہی ہے، بھارت کی جو معیشت ہے وہ مستحکم ہو رہی ہے، بھارت کا جو دفاعی نظام ہے وہ دنیا کے بہترین دفاعی نظاموں کے اس کا جو ہے وہ شمار کیا جاتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ اب اگر دنیا کے دفاعی نظام کی بات کریں تو پاکستانی دفاعی نظام نے جو ہے وہ یہ ایک باور کرایا ہے اور بتایا ہے کہ پاکستان کا دفاعی نظام سب سے مضبوط ہے. پاکستان کا دفاعی نظام کسی بھی حوالے سے دشمن ملک جو ہے وہ جواب دینے کے لیے تیار ہے. تو پاکستانی دفاعی نظام مقدم ہے، اور ہم اپنی پاکستانی افواج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور آج کی یہ اسپیشل ایپیسوڈ بھی ہم نے اس لیے رکھی ہے کہ اپنی پاکستانی افواج کو خراج تحسین پیش کر سکے. تو ناظرین کرام، اگر بھارت کے اندر جو موجودہ جو صورتحال ہے اس کی بات کرے تو وہاں پر جو ہے وہ بھارتی میڈیا بالکل خاموش تماشائی بنا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. اور اگر دونوں ممالک کی عوام کی بات کرے تو دونوں ممالک کی عوام جو ہے وہ یہ چاہ رہی تھی کہ کسی بھی قسم کی جنگ نہ ہو، کیونکہ وہ بیٹے جو اپنے وطن پر قربان ہو جاتے ہیں ان کا دکھ اور درد ان کے والدین سمجھ سکتے ہیں، ان کی دھرتی، ان کی ماں دھرتی، ان کا ملک جو ہے ہم اس تکلیف کو سمجھ سکتا ہے. لیکن ہمارے یہاں ایک جو چیز اہم موجود ہے وہ شہادت کا جذبہ موجود ہے، اور یہی شہادت کا جذبہ لیے ہوئے میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ اتنے جو ہے وہ ایک اچھا موسم بنا ہوا ہے، تو جس میں ایک بارش کی کیفیت جو وہ نمایاں ہو رہی ہے. تو اس بارش کی کیفیت کے اندر بھی اپنی آرمی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ لوگ موجود ہیں. تو یہی وہ جذبہ اور جنون جو ہے وہ پاکستانی عوام کے اندر موجود ہے، شہادت کا جذبہ اور جنون. تو دیکھیں کہ اگر ہم جب بھارت کی بات کریں تو بھارت کو تمام محاذوں پر جو ہے وہ شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اب بھارت سفارتی سطح پر بھی جو ہے وہ تنہا ہو چکا ہے. اب پاکستان کی جو فضائیہ ہے، پاکستانی جو افواج ہے، اسے دنیا نے تسلیم کیا، اور دنیا کے تمام ممالک جو ہے وہ یہ اب چاہ رہے ہیں کہ ہم پاکستانی افواج کے ساتھ، پاکستانی قوم کے ساتھ، پاکستانی ملک کے ساتھ جو ہے وہ اپنے مثبت جو ہے وہ تعلقات استوار کر سکے. اگر اس تعلق کی بات کریں، یہی وہ جو تعلق تھا وہ پاکستان کو چاہیے تھا، جو کہ پاکستان کو ایک مثبت حوالے سے پاکستان کو ایک مثبت اشارہ ملا ہے. اس جنگ کا فائدہ بھی ہوا کیونکہ پاکستانی عوام چاہ رہی تھی کہ جس طرح بھارت نے اٹیک کیا تو پاکستان کو جواب دینا چاہیے. پاکستانی افواج نے برملا اس بات کا اظہار کیا اور میڈیا پر بیٹھ کر اس بات کا اظہار کیا اور کہا کہ جب ہم اٹیک کریں گے یا جب ہم رد عمل کا مظاہرہ کریں گے تو دنیا دیکھے گی. تو ڈیجیٹل دور کے اندر آپ کو کہیں بھی کسی بھی قسم کی فیک نیوز دیکھنے کو اور سننے کو نظر نہیں آئے گی. تو یہی وہ چیز تھی پاکستانی افواج نے کر دکھایا. تو آج کی اسپیشل ایپیسوڈ کے اندر ہم دوبارہ اپنی پاکستانی افواج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. تو میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس موجود ہیں وہ اپنی پاکستانی افواج کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں. تو دیکھیے کہ یہ کچھ فلیکسز ہیں، یہ کچھ بینرز ہیں
جو جلائے جا رہے ہیں، جس پر نریندر مودی کی تصاویر بنی ہوئی ہے، جس پر بھارتی انتہا پسندوں کی تصاویر بنی ہوئی ہے، تو یہ کیمرہ مین بارش کے اندر بھی جو ہے وہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے، یہ لائیو مناظر ہے جو کہ آپ ہماری سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس جو ہے خراب موسم کے اندر بھی ہم رپورٹنگ کر رہے ہیں۔ آج کی یہ اسپیشل ایپیسوڈ ہم پاکستانی افواج کے نام کرتے ہیں، پاکستانی افواج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ نریندر مودی کے فلیکسز کو، تصاویر کو جلایا جا رہا ہے، اپنی پاکستانی افواج کے ساتھ جو ہے وہ محبت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، اپنے میزبان آکاش علی مغل کو دیجیے اجازت اس نعرے کے ساتھ، پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج زندہ باد۔